बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। दीगर तमाम खबरें शामिल करूं, लेकिन आज का जो दिन और जो आज का मामला था ना, वो टारगेट है इमरान खान साहब भाई। पूरी आज के दिन भी ये वही भोंडी हरकतें कर रहे हैं, क्योंकि कल की सुबकी बड़ी ज्यादा है, बहुत ज़्यादा मामला है। तो आज का दिन का टारगेट ये है कि इमरान खान साहब को एक गैर मुल्की यानी इसराइली एजेंट साबित करना। यूं मेन स्ट्रीम मीडिया पे हेडलाइंस चल रही हैं, और आज आप प्राइम टाइम के अंदर शायद एक दो प्रोग्राम के अंदर इसको डिस्कस करते भी देखें कि ये रोशनम पोस्ट में एक अदद जिसे कहते हैं मजमून छपा है, जिसमें इमरान खान साहब इसराइल के हवाले से, दुनिया से ताल्लुकात के हवाले से बहुत ज़्यादा गुंजाइश रखते हैं, और इमरान खान साहब की मौजूदगी में शायद इसराइल के साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात बहाल हो जाए। और ये कह के ना पूरी कंपेन एक रन की गई है। और ये वही कंपेन रन करने वाले जिनको निहायत अजियत है कि इमरान खान साहब कहीं ऑक्सफोर्ड के चांसलर ना बन जाएं। ये उसी अप्रोच के माहिर लोग हैं। भाई अगर वो इसराइली एजेंट है तो इसराइल बोलेगा कि मेरा वो एजेंट है। अच्छा, मुझे अभी ये बता दें कि नरेंद्र मोदी साहब तो घर तक आ गए थे जाती उम्रा में। तो इससे क्या मुराद लिया जाए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एजेंट है इंडियन? अच्छा जी, मैं आपसे बोलूँगा जी, उन बॉक्सेस में जो अभी तक अनबॉक्स नहीं हुए, उसमें ये कि शुगर मिलों के अंदर इंडियन शहरी काम करते रहे, ये सारे इल्ज़ाम हैं। तो इससे क्या मुराद ले लें कि ये उनके एजेंट हैं? नहीं साहब, इस टाइम सूट ये कर रहा है तो इसलिए बेचना ये है, क्योंकि कहीं और से आप गिरा नहीं पा रहे हैं, कहीं और से आप नीज डाउन नहीं करवा पा रहे हैं। कुछ नया प्लान करें सर, कुछ डिफरेंट प्लान करें इमरान खान साहब के लिए। ये आपकी सिसकियों का बता रहे हैं कि आपकी सिसकियां कहाँ कितनी ऊंची बुलंदी से आ रही हैं। तो बहरहाल अमेरिका का कोई एजेंट है तो वो बताएगा, ईरान का कोई एजेंट है तो ये बताएगा, अपने अखबारों में छाप छाप के बताएगा। क्या कर रहे हैं? रत्ती बराबर भी किसी को ना शक है न बातें हैं। मगर आपको ऐसा लगता है कि तसल्ली है। नहीं तो कल सोशल मीडिया का ट्रोल चेक कर लें, सोशल मीडिया का फुटप्रिंट चेक कर लें, वो 3 करोड़ सारिफ चेक कर लें, आपको पता चल जाएगा। उन सबको एजेंट करार दे दें, और क्या कहा जा सकता है। बहरहाल हकीकत को अगर जान के जिए तो ज़्यादा मज़ेदार काम है। मैं हूँ खबरों की तरफ, जो मेन खबरें इन पे तो मुझे तो कोई मैंने कहा सर मैं आपको बता दूं कि ये ना हो कि मैंने आपसे ये बात डिस्कस नहीं किया, मैं इस पर कोई रिजर्वेशन रख रहा था। नहीं, मैं कोई रिजर्वेशन, मैं ये कह रहा हूँ कि यार एक और बोंगी। और जिसने कभी मजाक में कहा था वो कह रहा है कि हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, सियासी गुफ्तगू थी। मैं मौलाना फजल रहमान साहब की बात कर रहा हूँ। आप क्या कह रहे हैं? अच्छा, बहरहाल पता चल जाए ना हम खड़े किधर हैं। या आप तालिबान की तरफ ले जाएं इमरान खान साहब को, या आप इधर ले जाएं, किसी जगह पे भी आप नहीं टिक रहे। तमाम दुश्मन कुव्वतों के साथ इमरान खान मिल गया और पाकिस्तान को तोड़ना। कैसी मजेदार चीजें हैं यार आपकी बात, कैसी मजेदार चीजें। कल मैं किसी दोस्त को सुन रहा था, जब तक वो सियासत में नहीं आया था, वजीर आजम नहीं बना था, वो पाकिस्तान का दोस्त ही दोस्त था। और उम्र के आखिरी हिस्से में जब इंसान की ख्वाहिशें भी खत्म हो जाती हैं, वो पाकिस्तान के तमाम दुश्मन कुव्वतों से मिलकर पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है। इट डज मेक एनी सेंस? बस ये है। अच्छा, इधर अब जारी बात, मैं कहा जान के जीना तो अपना मुहासबा भी करना है, चीज़ें भी देखनी है। पाकिस्तान तरीके साथ के अगले जलसे की डेफिनेटली प्लानिंग हो रही है जी, डिस्कस होना वो शुरू हो गया है। और लाहौर वाले जलसे में भी कुछ पहलू हैं जिस पर थोड़ा गौर करने की ज़रूरत है। जो इस वक्त विद इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अकाउंट्स हैं उसमें डिस्कस हो रहा है। कोई शक नहीं, इमरान खान साहब की मोहब्बत में, इमरान खान साहब के इश्क में, इमरान खान साहब की जेल में बर्दाश्त की जाने वाली इन तकालीफ की बिना पर जो पाकिस्तान के लिए वो उनकी पब्लिक निकली और खूब निकली। मगर सोशल और मेन स्ट्रीम मीडिया में ना, फिर बोल रहा हूँ हकीकत जान के जी, अली अमीन गंडापुर साहब बहुत डिस्कस, और बहुत ज़्यादा कि गंडापुर आए नहीं आए, तकरीर की नहीं की, कितनी नहीं की, और यानी जो मुख्तलिफ था वो डिस्कस हुआ। अच्छा जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है वो, उसमें भी ये तमाम बातें ज़ेर बहस हो रही है कि अली अमीन गंडापुर साहब को पता था कि 6 बजे का, तो उनको थोड़ा जल्दी निकलना चाहिए था। उन्हें रुकावटें पता था होंगी तो उनको तोड़ के जल्दी पहुंचना चाहिए था। वक्त पर पहुंचते, रुकावटें थी मगर 6 बजे जलसा ख़त्म होने के बाद वो पहुंचे। और जब जलसा ख़त्म हो गया तो किसी किस्म की तो मज़ामत क्यों नहीं की, जब लाइटें बंद की गई फुल बदमाशी से। जब जो चीज़ 6 बजे तक जायज़ थी वो 6 बजे के बाद नाजायज़ क्यों है ना मज़ेदार चीज़। तो ये सारी चीज़ें खैर डिस्कस तो हो रही है। मतलब अली अमीन गंडापुर साहब ज़्यादा डिस्कस हुआ, तो ये डिस्कशन विद इन हो रही है कि भाई इमरान खान साहब की डिस्कशन क्यों कम हुई, वो क्यों इस चीज़ से है। ये कोई माइनस करने की बातें चल रही हैं, लाइक इस तरह की गुफ्तगू चले जो कि मुमकिन नहीं है, जो कि मुमकिन है ही नहीं।
اور جب تک پروردگار نہ چاہے. تو یہ سب چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں. دوسرا اس دوران بیرسٹر ابو ذر نیازی صاحب ہیں, ابو ذر سلمان نیازی, انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب کے آبائی علاقے میں بغلہ جلسہ عمر مشانی میں جی اور میاں والی میں اس جلسے کی تجویز دے دی گئی ہے, اور آئندہ چند روز میں باقاعدہ طور پر میاں والی میں جلسے کا اعلان بھی ہوگا اور وہاں جلسہ بھی ہوگا. لیکن فیصل جابر صاحب نے جلسے میں یہ کہا تھا خطاب کرتے ہوئے کہ اگلا جلسہ کراچی میں, کراچی میں بھی ہوگا تو وہ یہ ڈیفینیٹلی رکاوٹوں سے بھرپور جلسہ ہوگا, کیونکہ وہاں بھی عدالت سے اجازت لینی پڑے گی, کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے اجازت کے لیے وقت مانگا ہوا ہے, عدالت سے رجوع بھی کیا ہوا ہے, عدالت نے نوٹسز بھی جاری کیے ہیں. تو اس وقت تو اجازت کافی مشکل ہوگی, لیکن عدالتوں کے ذریعے ہی ملنا ادھر ممکن ہے. تو یہ باتیں بھی ذرا ذہن کے اندر رکھنی ہے. اور سن لیجیے, ادھر آئینی مسودے کی بات کریں تو اس میں بڑی مزیدار چیزیں سامنے آ رہی ہیں. میں تھوڑا سا ماضی بتاتا ہوں. 190 ملین پاؤنڈ کیس جو عمران خان صاحب جن کی ضمانت بھی کینسل, اس وقت ٹرائل بھی ہو رہا ہے, آخری گواہ کے اوپر بھی سارا معاملہ چل رہا ہے, جس پہ مبینہ طور پر پوری گورنمنٹ نے یہ بنائی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی کابینہ سے ملک ریاض صاحب کو فیور دینے کی کوشش کی, بند لفافے پہ سارے دستخط کروائے گئے, اور جس میں پھر آپ کو پتا ہے یہ گورنمنٹ جانے کے بعد کی بات ہے نا, عمران خان صاحب کی پہ یہ کروائے گئے, پھر یہ کیس بنایا گیا, پھر فیصل واڈا جیسے نہایت غیرت مند اور پاکستانیت سے بھرپور شخص نے گواہی بھی دی. یہ ساری چیزیں اس کیس کی ساری بنیادیں, تو یہ سب کیا گیا. حالانکہ وہ گواہیاں بھی شاہ کے حکم پر تھیں, اور اس وقت تھی جب عمران خان صاحب چلے بھی گئے تھے. یہاں شاہ بھی موجود ہے, اس کی حکومت بھی موجود ہے, اور اس کی کابینہ کے لوگ اس کی حکومت کی موجودگی میں یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی, اور اپنی ہی گورنمنٹ کے حوالے سے گواہیاں دے رہے ہیں. وفاقی وزیر کیسر احمد شیخ, میں ان کی بہت رسپیکٹ کرتا ہوں, بہت زیادہ, نہایت اپرائٹ آدمی, نہایت اپرائٹ آدمی, موسٹ ڈیسنٹ آدمی, نہایت لٹریٹ اور پڑھا لکھا. مسلم لیگ نون میں اگر چند پڑھے لکھوں کی بات کروں تو اس میں یہ صاحب شامل ہیں, اور سلجھے ہوئے لوگوں کی بات کروں جو یہ بحثوں میں پڑھتے ہی نہیں کسی نے کیا کیا کسی نے کیا نہیں کیا. وہ کہتے ہیں وفاقی وزیر کیسر احمد شیخ, پورٹ اینڈ شپنگ میری ٹائم کے یہ وزیر ہیں, وہ کہتے ہیں مجھ سمیت دیگر کابینہ اراکین کو آئینی ترمیم کے مسودے کا ابھی تک علم نہیں, ہمیں علم ہی نہیں, مجھے نہیں معلوم کہ اس میں کیا ترامیم تھی جو حکومت لانا چاہ رہی تھی. یہ تو اب پاکستان پیپلز پارٹی بہت زیادہ پارلیمانی سیاست کی طرف آ گئی نا, کہ ہم نے پارلیمان سے منظور کرانا ہے, کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے. اگر اتوار کو ہو جاتا تو کدھر جاتے بلاول صاحب کا وہ ریولوشن, وہ انقلاب جس کی وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ان کو بٹھایا گیا ہے. یہ خود حکومت کے اپنے وزراء کہہ رہے ہیں. آخری وقت پہ تو وزیر قانون نے کہا ہوں مینوں مسودہ مل گیا, ابھی تک تو مسودے کا مجھے بھی نہیں پتا. یہ ساری باتیں وہ لوگ ہی کہہ رہے ہیں. اب ایک اور بڑا وزیر یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے. تو اندازہ لگا لیں جی, حکومت کو نہیں پتا, اس کی کابینہ اراکین میں کو نہیں پتا کہ مسودے کے اندر کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے. اور یہ ایک طرف اشارہ بھی ہے سر, بتایا بھی جا رہا ہے کہ چند افراد, 3 4 5 افراد ہوں گے طاقتوری, ان کی سرٹن انڈرسٹینڈنگ کے بعد یہ آئینی طرح میں ملا جا رہی. میں کریڈٹ دوں گا, آئی مسٹ کریڈٹ مولانا فضل الرحمان صاحب, پہلی بار یہ کریڈٹ دے رہا ہوں ان ساری باتوں کے بعد, کہ اگر یہ وہ نہ ہوتے تو پاکستان کے معاملات بالکل ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اور اسی لیے وہ عزت بھی کما رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب, اور وہ خود بھی کہہ رہے کہ میرے اس ایکٹ کی عوام میں بڑی پذیرائی ہے. بڑے بڑوں نے کہہ دیا کہ کئی سالوں سے مولانا صاحب ڈسکس نہیں ہوئے, لیکن اس ایکٹ کے بعد مولانا صاحب کو جتنی ستائش اور پذیرائی مل رہی ہے, تو نہیں تو یہ لے گئے تھے اگر مولانا صاحب نہ ہوتے اور مولانا صاحب کو پاکستان تحریک انصاف نے اصل چیز روشنا دے گی. تو بات کی باتیں بلا کر او ہو کچھ پوائنٹس کا تو مجھے بھی نہیں پتا تھا, یہ ہونا چاہیے تھا, یہ نہیں. بھائی اتوار کی رات تک یہ سب کر گئے ویسے سارا کام, تو یہ کریڈٹ جو ہے وہ اتنا تو ضرور دیتے. انصاف تو یہی ہے, اور مجھے کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کے سامنے انصاف کروں. اچھا آگے جی, ادھر فواد چودھری صاحب نے ایک نئی بحث چھڑی ہے, یا تو کوئی ٹیسٹر لگایا, اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ فواد چودھری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ایک خاص اسائنمنٹ پر ہیں, اور مثبت اسائنمنٹ پہ ہیں, یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں جلد بدیر پاکستان تحریک انصاف کو اسمبلی سے استعفے دینے ہوں گے. اب یہ بحث چھوڑ کر دی, کیونکہ یہ بھی ایک سسٹم کو تھریٹ ہے نا, اگر ایسا تو پھر ہم استعفیٰ دے دیں گے. یعنی یہ سوچ بھی پائی جاتی ہے, کیونکہ میں آپ کو اس وجہ حوالے سے یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں, میں اس کو ڈسکس کرنا بہتر سمجھتا ہوں
کہ پاکستان تحریک انصاف جب تک قائمہ کمیٹی میں نہیں تھی نا، قائمہ کمیٹیاں نہیں بن رہی تھی، قائمہ کمیٹیوں میں شامل ہوا، بڑا ڈسکس ہوا، پاکستان تحریک انصاف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ نہیں ملی، اس پہ بڑی چیزیں ڈسکس ہوئی، ایک دم کہا تھا نا وہ ہر حال میں ان کا بننا ضروری ہے۔ پھر ایک دم پاکستان تحریک انصاف کو پارلیمنٹ سے ہی آؤٹ کر دیا گیا اسپیکر صاحب کی رولنگ کے ساتھ۔ تو یہ سب چیزیں بالکل ڈفرینٹ ہیں، تو اس طرف بھی چیزیں اب بحث کے لیے شروع ہوں گی کہ کرنا کیا ہے، مگر اس سے پہلے سپریم کورٹ کے کچھ پروسیس ہیں جن کا ریویل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ دیکھیں طاقت میں کون جیتا ہے، یا قدرت جیتتی ہے، فطرت جیتتی ہے، کہ طاقت جیتتی ہے؟ لیٹس سی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔